اس ویڈیو میں ہم شارٹ اور لانگ واؤل ساؤنڈز کو پہچاننے کی مشق کریں گے۔ شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ بتائیے اس تصویر میں کیا بنا ہے؟ یہ ہے ایک ایپل یعنی سیب۔ اب آپ غور سے سن کر بتائیے ایپل کے شروع میں کیا آواز ہے؟ ایپل، یہ آواز ہے اے کی آواز۔ اب یہ بتائیے یہ آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر اے سے، جو کہ سب سے پہلا واؤل کہلایا جاتا ہے۔ اور یہ کیا ہے؟ یہ ہے واؤل اے کی شارٹ واؤل ساؤنڈ کا نشان۔ اب ایک مرتبہ پھر سے بتائیے واؤل اے کی شارٹ واؤل ساؤنڈ کیا ہے؟ اے، جیسا کہ اے ایپل یعنی سیب۔ اب آپ کوشش کیجئے اے ایپل یعنی سیب۔ اب یہ بتائیے اس تصویر میں کیا بنا ہے؟ یہ ہے ایک ایپ، ایپ یعنی بنمانس۔ اب غور سے سن کر بتائیے ایپ کے شروع میں کیا آواز ہے؟ ایپ، یہ آواز ہے اے کی آواز، اور اے کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر اے سے۔ یہ ہے سب سے پہلا واؤل، اور یہ ہے اے کی آواز کا نشان، اسمال اے اور اس کے اوپر سیدھی لکیر۔ یہ کون سی آواز کہلائی جاتی ہے؟ اے کی لانگ واؤل ساؤنڈ۔ بالکل صحیح، مل کر دہراتے ہیں۔ اے ایپ یعنی بنمانس۔ لانگ واؤل ساؤنڈز بالکل وہی ہوتی ہیں جیسا کہ اس لیٹر کا نام جس سے یہ ساؤنڈ بنتی ہے، اے۔ اب یہ بتائیے یہ کیا ہے؟ یہ ہے ایک ایلیفنٹ یعنی ہاتھی۔ اب غور سے سن کر بتائیے ایلیفنٹ کے شروع میں کیا آواز ہے؟ ایلیفنٹ، یہ آواز ہے اے کی آواز۔ اب یہ بتائیے اے کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر ای سے، جو کہ دوسرا واؤل کہلایا جاتا ہے۔ اور یہ ہے اے کی آواز کا نشان۔ ای کے اوپر ایک چھوٹا سا گولائی میں نشان ہے۔ اب یہ بتائیے اے کی آواز ای کی کون سی آواز کہلائی جاتی ہے؟ شارٹ واؤل ساؤنڈ۔ بالکل صحیح، مل کر دہراتے ہیں۔ ای ایلیفنٹ یعنی ہاتھی۔ اب آپ پڑھیے ای ایلیفنٹ یعنی ہاتھی۔ اب یہ بتائیے یہ کیا ہے؟ یہ ہے ایک ایگل یعنی عقاب۔ اب آپ غور سے سن کے بتائیے ایگل کے شروع میں کیا آواز ہے؟ ایگل، یہ ہے ای کی آواز، اور یہ آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر ای سے، اور یہ ہے ای کی آواز کا نشان، لیٹر ای کے اوپر ایک سیدھی لکیر۔ ای کی آواز کو لیٹر ای کی یا واؤل ای کی کون سی آواز کہا جاتا ہے؟ لانگ واؤل ساؤنڈ۔ مل کر دہراتے ہیں۔ ای ایگل یعنی عقاب۔ اب آپ پڑھیے ای ایگل یعنی عقاب۔ ای کی لانگ واؤل ساؤنڈ بالکل وہی ہے جو کہ اس لیٹر کا نام ہے، یعنی ای۔ اب یہ بتائیے اس تصویر میں کیا نظر آ رہا ہے؟ یہ ہے انک یعنی سیاہی۔ اب غور سے سن کر بتائیے انک کے شروع میں کیا آواز ہے؟ انک،
اے کی آواز. اے کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر آئی سے. اور یہ ہے اے کی آواز کا نشان. آئی کے اوپر گولائی میں ایک چھوٹا سا نشان ہے. اے کی آواز واؤل آئی کی کون سی آواز کہلائی جاتی ہے؟ شارٹ واؤل ساؤنڈ. بالکل صحیح. مل کر دہراتے ہیں. آئی اے انک. اب آپ کوشش کیجئے. آئی اے انک یعنی سیاہی. اب یہ بتائیے اس تصویر میں کیا بنا ہے؟ یہ ہے آئس. آئس یعنی برف. غور سے سن کر بتائیے آئس کے شروع میں کیا آواز ہے؟ آئس. یہ آواز ہے آئی کی آواز. آئی کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر آئی سے. اور یہ ہے آئی کی آواز کا نشان. آئی کے اوپر ایک سیدھی لکیر. آئی کی آواز کو واول آئی کی کون سی آواز کہا جاتا ہے؟ لانگ واول ساؤنڈ. بالکل صحیح. مل کر دہراتے ہیں. آئی آئی آئس یعنی برف. اب آپ پڑھیے. آئی آئی آئس یعنی برف. اب یہ بتائیے یہ کیا ہے؟ یہ ہے ایک octopus یعنی ہشت پا. یہ ایک قسم کا سمندری جانور ہوتا ہے جس کے 8 ہاتھ ہوتے ہیں. octopus. اب غور سے سن کر بتائیے octopus کے شروع میں کیا آواز ہے؟ octopus. یہ آواز ہے او کی آواز. او کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر او سے. اور یہ ہے او کی آواز کا نشان. او کے اوپر گولائی میں ایک چھوٹا سا نشان ہے. او کی آواز کو واؤل او کی کون سی آواز کہا جاتا ہے؟ شارٹ واؤل ساؤنڈ. بالکل ٹھیک. مل کر دہراتے ہیں. او octopus. اب آپ کوشش کیجئے. او octopus یعنی ہشت پا. اب یہ بتائیے اس تصویر میں کیا نظر آ رہا ہے؟ یہ ہے اوشن کی تصویر. اوشن یعنی گہرا سمندر. غور سے سن کر بتائیے اوشن کے شروع میں کیا آواز ہے؟ اوشن. یہ آواز ہے او کی آواز. او کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر او سے. اور یہ ہے او کی آواز کا نشان. او کے اوپر ایک سیدھی لکیر. اور یہ آواز بالکل وہی ہے جو کہ اس لیٹر کا نام ہے. او. اس آواز کو واول او کی کون سی آواز کہا جاتا ہے؟ لانگ واول ساؤنڈ. بالکل ٹھیک. مل کر دہراتے ہیں. او اوشن یعنی گہرا سمندر. اب آپ پڑھیے. او اوشن یعنی گہرا سمندر. اب یہ بتائیے یہ کیا ہے؟ یہ ہے ایک امبریلا یعنی چھتری. امبریلا کے شروع میں کیا آواز ہے؟ امبریلا. یہ آواز ہے ا کی آواز. ا کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر یو سے. اور یہ ہے ا کی آواز کا نشان. یو کے اوپر گولائی میں ایک چھوٹا سا نشان ہے. واول یو کی یہ کون سی ساؤنڈ کہلائی جاتی ہے؟ شارٹ واول ساؤنڈ. مل کر دہراتے ہیں. یو امبریلا یعنی چھتری. اب آپ کوشش کیجئے. یو امبریلا یعنی چھتری. اب یہ بتائیے اس تصویر میں کیا بنا ہے؟ یہ ہے ایک یونیسائیکل یعنی ایک پہیے والی سائیکل. غور سے سن کر بتائیے یونیسائیکل کے شروع میں کیا آواز ہے؟
unicycle. یہ آواز ہے یو کی آواز اور یہ آواز کس لیٹر سے شروع ہوتی ہے؟ لیٹر یو سے. اور یہ ہے یو کی آواز کا نشان. یو کے پر ایک سیدھی لکیر. یہ آواز بھی بالکل وہی ہے جو کہ اس لیٹر کا نام ہے. یو یو. تو یہ کون سی آواز کہلائی جائے گی؟ یو کی واؤل یو کی لانگ واؤل ساؤنڈ. بالکل صحیح. مل کر دہراتے ہیں. یو یو یونیسائیکل یعنی ایک پہیے والی سائیکل. اب آپ پڑھیے یو یو یونیسائیکل. بالکل ٹھیک. ان آوازوں کو اچھی طرح سے سیکھنے کے لیے آپ اس ویڈیو کو بار بار ریپلے کیجیے اور اپنی مشق جاری رکھیے.